لبطن عمر رسول الله کریں یہ کیا کہیں گے حسین کا بیٹا علی کا بیٹا تھا اور صبر نہ کر سکا یہ تسلی دینے کا انداز سے کربلا میں جاتے کا نظر آیا جب بھولے باپ نے چلائے کے کنیجے سے برسی کا فل کھینچا اکبر کا کلیجہ ہلا حسین نے کہا بیٹا یہ بھی بابے ابراہیم کرے کہنے اسماعیل کرے یہ کیا کہیں گے حسین کا بیٹا تھا آخری دنوں پر آ گیا صبر نہ کر سکا بس میں کہوں گا یا امیر المومنین آپ کے گھر کے اندر سے تلوار لگی لیکن آپ نے خود سجدے سے سر اٹھا لیا لا یوم کا یوم کا یا ابا عبد اللہ جب حسین سجدے میں تھے صبر کا خنجر چل رہا تھا حسین نے خود سجدے سے سر نہیں اٹھایا حسین کا سر موقع لے جانا بلا گیا سلام مجھے اللہ کا خود بلا حسین کو ضربتیں لگی میں نے علماء سے سنا ہے کن کے عالم سے سنا ہے کہ 13 ضربتیں جب لگی تو آدم دیکھ رہے تھے نوح دیکھ رہے تھے اب میں خضرا کہنے لگا ہوں یا صحرا کہہ کے دنیا کا پیغام دیا آدم علیہ السلام بولے دو گا کہ پروردگار یہ نہیں دیکھا جائے گا نوح علیہ السلام بولے دو گا پروردگار یہ منظر نہیں دیکھا جائے گا ابراہیم اور موسیٰ اٹھے گا پروردگار یہ نہیں دیکھا جائے گا یہاں تک کہ محمد مصطفیٰ کہہ رہے ہیں کہ پروردگار میرا نام آسان میرے سامنے مانا جائے گا مجھ سے نہ دیکھا جائے گا یہاں تک کہ علی جب کا پتا ہے بلند ہوئے پروردگار حسین سنا ہو رہا ہے علی سے نہ دیکھا جائے گا بس حسین کی صدا آئی اللہ لیکن شب قدر کی مخصوصی امام حسین علیہ السلام کی زیارت ہے یہاں سے جمعہ کو روانہ کرو کربلا ایک سلام السلام علیکم یا آدم اجل اللہ وعلی الراح التي حلت بالفناء ایک سلام السلام علیکم حسین والا اولاد والا اصحاب السلام علیکم وعلى ابن وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين